الرحمن الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المفين مهيمن عزيز الجبار المتكبر خالق الباري المسفير غفار قهار وهاب رزاق فتاه العليم القابض الباسط الخافض الرافع معز المذل السميع بصير حكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسي حكيم ودود مجيد باعث الشهيد جڑے جوان جوان نے نا جوان جوان میرے برا جوان جوان ہاتھ اٹھا کے لہرا کے کہیں گے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 سب پڑھیے اللہ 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 اب روٹا لو پتہ نہیں کیڑے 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 ملک چ تسی ویکھے جانا کہ حضور دی محفل پروڑ سجی ہے تے حضور دے غلام پاویں اچھا سب تو اچھی گل کی ہے زور بھی پڑی ہے اثر بھی پڑی ہے پھر بھی چہرے کھلے نے آوازار کوئی نہیں حضور دی محبت چ سارے بیٹھے نے ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 لجپال جیدا رکھوالا ہاں لجپال جیدا رکھوالا ہے اون کون مٹاون والا ہاں لجپال جیدا رکھوالا ہے اون کون مٹاون والا ہے ساڈے اس سونے نال لگ گئی ہے جیڑا توڑن پاور والا ہے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہاں جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا او سبحان اللہ بروٹا لیو کیا بات ہے دونوں ہاتھ چوکے جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہاں جتھے میرے حضور دا ڈیرا نکے نکے نے کیا بات ہے ایک تے ایک گیارہ وہ دونوں گیارہ سارے تو ودے پے نے دونوں ہاتھ چکو گیارہ بنے جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہاں جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہاں جتھے میرے حضور صدیقی صاحب فرما رہے نے گیارہویں بھی ہو گئی ہے ہاں چکو جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہے وچ قبر تے آقا آکھن گے وچ قبر تے آقا آکھن گے اینو چھڈ دیو ایتھے ڈیرا ہے اللہ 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 دنیا دے سارے
ਕਰਾ ਲਿਆ ਚੋ ਪੰਜ ਤਨ ਦਾ ਕਰਾਲਾ ਹਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕਰਾ ਲਿਆ ਚੋ ਪੰਜ ਤਨ ਦਾ ਕਰਾਲਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਿਸੋ ਕਾਇਨਾਤ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਿਸੋ ਕਾਇਨਾਤ ਅੰਦਰ ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਵੱਖਰਾ ਹੈ ਅੱਲਾ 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 ਪੜ੍ਹੀਏ ਅੱਲਾ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਨਸੀਰੁਦੀਨ ਨਸੀਰ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹੀ ਤਾਲਾ ਲੈਦਾ।